सियासत ताकत का खेल या दानिश की बिसात। वो शख्स जिसने ना सिर्फ सल्तनतें गिराईं, जो हुक्मरान ताकत के नशे में अंधा हो जाए वो अपनी ही सल्तनत के ज़वाल की बुनियाद रख देता है। असल जंग तलवार से नहीं, दौलत, वसाइल और अक्ल से लड़ी जाती है। हुक्मरानी के वो असूल छोड़े जो आज भी इतने ही सच्चे हैं जितने 2500 साल पहले थे। चाणक्य के नज़दीक सियासत का मतलब सिर्फ इक़्तिदार हासिल करना नहीं था, बल्कि इक़्तिदार को काबू में रखना और देरपा इस्तेहकाम देना था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त डॉक्टर समर हमदानी, और आप देख रहे हैं पॉडकास्ट विद डॉक्टर समर हमदानी। नाज़रीन, दुनिया में हमेशा दो तरह की क़यादत रही है। एक वो जो हालात के धारे में बह जाती है, और दूसरी वो जो हालात को अपनी मुट्ठी में कैद कर लेती है। जो रहनुमा मुस्तकबिल को अपनी मर्ज़ी से मोड़ सकते हैं वही तारीख़ बनाते हैं। आज हम बात करेंगे चाणक्य की, वो शख्स जिसने ना सिर्फ सल्तनतें गिराईं और बनाई, बल्कि हुक्मरानी के वो असूल छोड़े जो आज भी इतने ही सच्चे हैं जितने 2500 साल पहले थे। सियासत ताकत का खेल या दानिश की बिसात। अगर मैं चाणक्य की बात करूं तो चाणक्य के नज़दीक सियासत का मतलब सिर्फ इक़्तिदार हासिल करना नहीं था, बल्कि इक़्तिदार को काबू में रखना और देरपा इस्तेहकाम देना था। वो हुक्मरान को जज्बाती फ़ैसले करने वाला शख्स नहीं देखना चाहता था, बल्कि एक ऐसा फ़नकार देखना चाहता था जो सियासत को खेल की तरह समझे और हर चाल को ज़हानत से चले। उसके नज़दीक रियासत की बका के लिए 3 चीज़ें ज़रूरी थी। नंबर 1, ताकत, लेकिन बेलगाम नहीं। वो कहता था कि हुकूमत को ताकतवर होना चाहिए, लेकिन ये ताकत अंधी नहीं होनी चाहिए। जो हुक्मरान ताकत के नशे में अंधा हो जाए वो अपनी ही सल्तनत के ज़वाल की बुनियाद रख देता है। नाज़रीन, दूसरी, दुश्मन को तबाह नहीं, काबू करना। कमज़ोर हुक्मरान हमेशा दुश्मन को ख़त्म करने की कोशिश करता है, जबकि अक्लमंद हुक्मरान दुश्मन को कमज़ोर करके अपनी शराइत पर चलाने पर मजबूर करता है। आज पाकिस्तान में जो दाखिली और ख़ारजी चैलेंजेस हैं, वहाँ सवाल ये नहीं कि किसको हराना है, बल्कि ये है कि कैसे हालात को अपने कंट्रोल में रखना है। तीसरा, इत्तेहाद ताकत देता है, लेकिन अंधा एतमाद जहर है। चाणक्य का मानना था कि एक हुक्मरान को सब पर एतमाद नहीं करना चाहिए, क्योंकि बाज़ औक़ात जो सबसे ज़्यादा करीब होते हैं वही सबसे ख़तरनाक दुश्मन निकलते हैं। पाकिस्तान में दाखिली सियासत की यही हकीकत है। जिन पर एतमाद किया जाता है वही धोखा देते हैं, और ये हमारे घरों में भी नज़र आता है, ये हमारी आम जिंदगियों में भी नज़र आता है। अगर माशियत पे बात करें तो माशियत पे एक सवाल है, वो ये कि माशियत खुशहाली की बुनियाद है या ताकत का हथियार है। तो चाणक्य कहता था कि अगर कोई मुल्क माशियत में कमज़ोर हो तो इसे फ़ौज और सियासत की ताकत भी बचा नहीं सकती, क्योंकि असल जंग तलवार से नहीं, दौलत, वसाइल और अक्ल से लड़ी जाती है। अगर माशियत कमज़ोर हो तो हुक्मरान को भीख मांगने पर मजबूर होना पड़ता है, और जो हुक्मरान मांगने की आदत डाल ले वो कभी खुद मुख्तार फ़ैसले नहीं कर सकता। पाकिस्तान के मौजूदा हालात देखें, हम सियासी अदम इस्तेहकाम के साथ साथ माशी ज़वाल का भी शिकार है। चाणक्य के मुताबिक अगर कोई मुल्क कर्ज़ों पर ज़िंदा है, अगर उसकी दौलत चंद हाथों में कैद है, अगर उसके अवाम गुर्बत में धंस रहे हैं, तो वो रियासत आज नहीं तो कल बिखर जाएगी। पाकिस्तान के हुक्मरानों के लिए चाणक्य का पैगाम ये होता कि पैदावार को बढ़ाओ, तजारत को मजबूत करो, और अवाम को सिर्फ वादों पर नहीं हकीकत पर तरक्की दो। जो हुकूमत अवाम को गुर्बत में रख कर खुद ताकतवर रहना चाहती है वो ज़्यादा देर कायम नहीं रहती। माशियत को सियासत की कैद से निकालो, क्योंकि जब तक माशियत सियासी मफादात का शिकार रहेगी मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। चाणक्य और पाकिस्तान का मौजूदा बहरान।
ناظرین اگر میں یہ بات کروں چاکیاں کے مطابق ایک حکمران کو ہمیشہ خود سے 3 سوال کرنے چاہیے۔ نمبر 1، کیا میں ریاست کی بقا کے لیے سب سے بہتر حکمت عملی اپنا رہا ہوں یا صرف وقتی فیصلے کر رہا ہوں؟ نمبر 2، کیا میں اپنی طاقت کو ریاست کی مضبوطی کے لیے استعمال کر رہا ہوں یا صرف اپنی ذات کے استحکام کے لیے؟ نمبر 3، کیا میں اپنے دشمنوں کو ختم کرنے کی بجائے انہیں قابو میں رکھنے کی صلاحیت رکھتا ہوں؟ اگر آج پاکستان کے لیڈرز یہ 3 سوال اپنے آپ سے پوچھیں تو انہیں سمجھ آ جائے گا کہ ہماری ریاست کیوں مشکلات میں گھری ہوئی ہے۔ ناظرین، چانکیہ کی حکمت عملی صرف ماضی کی کہانی نہیں ہے بلکہ حقیقت کی تلخ تصویر ہے۔ جو قومیں اس حقیقت کو سمجھ لیتی ہیں وہ آگے بڑھ جاتی ہیں، اور جو انجان بن کر چلتی رہتی ہیں وہ تباہ ہو جاتی ہیں۔ لیکن ناظرین، چانکیہ کا ایک سبق جو پاکستان کے لیے بہت واضح ہے، سیاست میں جذبات نہیں، حکمت سے فیصلے کرو۔ طاقت کا نشہ مت کرو بلکہ طاقت کو قابو میں رکھو۔ معیشت کو سنبھالو ورنہ سیاست بھی نہیں بچے گی۔ اور سب سے زیادہ ضروری، دشمنوں کو ختم مت کرو بلکہ انہیں اپنے مفاد کے لیے استعمال کرو۔ ناظرین، یہ بات ہو رہی ہے ملک کی سیاست کی، اور سب سے زیادہ امپورٹنٹ حکومت کی سیاست کی، نہ کہ عام لوگوں کے اپنے گھروں میں اس طرح کے سیاسی پینترے آزما کے ایک دوسرے کو نقصان دینے کی۔ ناظرین، اب اسی پوڈ کاسٹ میں سب سے اہم بات یہ کہ یہ چانکیہ ہے کون؟ ناظرین، چانکیہ ایک ایسی تاریخی شخصیت ہے جس کی سیاست کی حکمت عملی کو ہمیشہ ایک مثال سمجھا جاتا ہے۔ یہ کوٹلیا اور وشنو گپت کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ چانکیہ وہ عظیم دانشور، معلم اور مشیر تھے جنہوں نے نہ صرف ایک طاقتور سلطنت کی بنیاد رکھی بلکہ سیاست، معیشت اور سفارت کاری میں ایسے اصول وضع کیے جو آج بھی مؤثر سمجھے جاتے ہیں۔ چانکیہ تقریباً 350 قبل مسیح میں قدیم ہندوستان کی تک ششلا یونیورسٹی میں پیدا ہوئے۔ وہ نہ صرف ایک دانشور اور استاد تھے بلکہ ایک عظیم ماہر سیاست بھی تھے۔ انہوں نے موریہ سلطنت کے قیام میں کلیدی کردار ادا کیا اور چندر گپت موریہ کو تخت پر بٹھایا۔ چانکیہ کی ذہانت اور دور اندیشی نے انہیں تاریخ میں ایک منفرد مقام دیا۔ وہ اس بات پر یقین رکھتے تھے کہ ایک مضبوط حکومت اور منظم حکمت عملی کے بغیر کوئی سلطنت زیادہ دیر قائم نہیں رہ سکتی۔ ناظرین، میں اگر ایک بار پھر چانکیہ کی اپنی سیاسی اور اقتصادی حکمت عملی کو ڈسکس کرنا چاہوں تو انہوں نے اپنی ان حکمت عملی کو ایک کتاب میں مرتب کیا جسے ارتھ شاستر کہا جاتا ہے۔ اس کتاب میں ریاستی معاملات، معیشت، جنگی حکمت عملی، سفارت کاری اور جاسوسی جیسے موضوعات پر تفصیل سے روشنی ڈالی گئی ہے۔ ناظرین، چانکیہ کا ماننا تھا کہ ایک طاقتور حکمران وہی ہوتا ہے جو عقل مندی سے فیصلے کرے اور اپنے دشمنوں کو ہمیشہ چکنا رکھے۔ وہ سمجھتے تھے کہ سلطنت کا استحکام حکمران کی ذہانت اور حکمت عملی پر منحصر ہوتا ہے۔ ناظرین، اگر میں چانکیہ کی سفارت کاری اور اتحاد سے متعلق بات کروں تو چانکیہ کے مطابق دشمنوں کو زہر کرنے کے لیے 2 طریقے تھے، یا تو انہیں طاقت سے شکست دے دی جائے یا سفارت کاری سے قابو میں رکھا جائے۔ ناظرین، ان کے اصول ایسے اصول ہیں کہ اگر ہم آج تک کی سیاست کو دیکھیں اور اگر کوئی بھی حکمران ان پہ عمل کرے تو شاید ہمارے مسئلے حل ہو جائیں۔ لیکن انفارچونیٹلی ہم لوگوں نے کبھی بھی کسی بھی ہسٹوریکل کیریکٹر یا کوئی بھی تاریخ سے سبق لینے کی بجائے وہ غلطیاں کی ہیں جو تاریخ میں غلط ثابت ہوئی ہیں۔ اور سب سے زیادہ افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم ان غلطیوں کو بڑے فخر سے کرتے ہیں اور اپنی جو غلطی ہوتی ہے اس سے سیکھنے کی بجائے اس پہ ہٹ دھرمی سے ڈٹے رہتے ہیں کہ ہم ٹھیک ہیں یا ٹھیک تھے۔ خیر ناظرین، مجھے اجازت دیں، میری کوشش ہوگی کہ میں مزید کچھ ایسے کیریکٹرز آپ کی خدمت میں پیش کروں جن کی زندگی سے آپ کچھ سیکھ سکیں، جن کے فیصلوں سے آپ اپنے فیصلوں کو کمپیئر کر کے زندگی میں بہتر فیصلے لے سکیں۔ ناظرین، مجھے اجازت دیں،
آپ کا ہوسٹ آپ کا دوست ڈاکٹر سمر ہمدانی.